الحمد لله وكفى عباده الذين اصطفى صفى السترى إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما دنيا مصيبة سے خالی نہیں یہاں پھولوں کے ساتھ کانٹے صحت کے ساتھ بیماری قوت کے ساتھ کمزوری تونگری کے ساتھ افلاس خوشی کے ساتھ غم بلندی کے ساتھ پستی عروج کے ساتھ زوال اور کامیابی کے ساتھ ناکامی ارحم الراحمین رب کریم نے اپنے بندوں کو اس دنیا میں بے یار و مددگار نہیں چھوڑ دیا انہوں نے مصیبتوں کے آنے سے پہلے کرنے والی ایسی باتیں بتلا دی ہیں کہ ان کے کرنے سے مصائب ٹل جائے یا ان کی شدت میں کمی ہو جائے یا ان کا برداشت کرنا آسان اور سہل ہو جائے دوبارہ دیکھیں یہ پیراگراف ارحم الراحمین رب کریم نے اپنے بندوں کو اس دنیا میں بے یار و مددگار نہیں چھوڑا انہوں نے مصیبتوں کے آنے سے پہلے کرنے والی ایسی باتیں بتلا دی ہیں کہ ان کے کرنے سے مصائب ٹل جائے یا ان کی شدت میں کمی ہو جائے یا ان کا برداشت کرنا آسان اور سہل ہو جائے اسی طرح اللہ تعالیٰ نے مصیبتوں کی آمد کے بعد کرنے والی ایسی باتوں کے متعلق خبر دے دی ہے کہ ان کے اختیار کرنے سے مصائب یکسر دور ہو جائیں یا ان کے ضرر میں تخفیف ہو جائے یا ان سے نمٹنا بہت سہل ہو جائے مصائب کی آمد سے پہلے اور بعد کرنے والی ایک انتہائی مفید نہایت زوراور اور مؤثر چیز دعا کرنا ہے دوبارہ غور فرمائیں مصائب کی آمد سے پہلے اور بعد کرنے والی ایک انتہائی مفید میرے ساتھ پڑھیے ایک انتہائی مفید نہایت زوراور اور مؤثر چیز دعا کا کرنا ہے دعاؤں کے حوالے سے ایک بہت ہی اہمیت والی بات یہ ہے کہ دعائیں کن الفاظ کے ساتھ رب کریم کے حضور پیش کی جائیں ہم انسانوں پر رب کریم کا ایک عظیم احسان یہ بھی ہے کہ انہوں نے اپنے انبیاء رسولوں علیہ السلام اور صالح لوگوں کے اور صالح لوگوں کی مصائب سے بچانے اور دور کرنے والی کتابوں کو اپنی کتاب اور دور کرنے والی دعاؤں کو
اپنی کتاب عزیز میں محفوظ فرما دیا ہو. دوبارہ غور فرمائیے, ہم انسانوں پر رب کریم کا ایک عظیم احسان یہ بھی ہے کہ انہوں نے اپنے انبیاء رسولوں علیہ السلام اور صالح لوگوں کی مصائب سے بچانے اور دور کرنے والی دعاؤں کو اپنی کتاب عزیز میں محفوظ فرما دیا ہے. کتاب عزیز سے مراد قرآن کریم. اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت پر شفقت اور مہربانی کا ایک مظہر یہ ہے, اب بیٹا کتاب, ایک مظہر یہ ہے کہ وہ بھی اس سلسلے میں ہمارے لیے انتہائی بیش قیمت دعائیں اپنی سنت میں چھوڑ کر گئے ہیں. اس کتاب میں توفیق الہی سے درجہ ذیل چار عنوانوں کے تحت گفتگو انشاءاللہ پڑھی جائے گی. پہلا عنوان, مصیبتوں سے بچانے میں دعا کی اہمیت. مصیبتوں کے بچانے میں دعا کی اہمیت. پہلی بات, مصیبتوں سے بچانے میں دعا کی افادت, کہ دعائیں کرنے سے مصیبتوں کے حوالے سے ہمیں کیا فائدہ ہوتا ہے. نمبر دو, مصیبتوں سے محفوظ کرنے والی 15 دعائیں. نمبر تین, مصیبتوں کے دور کرنے میں دعا کی اہمیت. اور نمبر چار, مصیبتوں سے نجات دلوانے والی 16 دعائیں. صفحہ 23 پہ تشریف آئیے. مصیبتوں سے بچانے میں دعا کی افادیت. مصیبتوں سے بچانے میں دعا کیا فائدہ دیتی ہے؟ مصیبتوں کی آمد سے پہلے دعا کی وجہ سے آنے والی مصیبتوں سے محفوظ کر دیتے ہیں. دوبارہ سماعت فرمائیے, مصیبتوں کے آنے سے پہلے دعا کی وجہ سے اللہ تعالی آنے والی مصیبتوں سے محفوظ کر دیتے ہیں. آج حافظ صاحب سلم اللہ نے سورہ الفرقان کی جو آیات تلاوت کی ہیں اسی میں سے ایک آیت, قل ما یعبؤ بکم ربی لولا دعاؤکم, کہہ دیجئے اگر تمہاری دعا کرنا, کہہ دیجئے اگر تمہارا دعا کرنا نہ ہوتا تو میرے رب تمہاری پرواہ نہ کرتے. دوبارہ غور فرمائیں اور میں بھی کروں, قل ما یعبؤ بکم ربی, کہہ دیجئے میرے رب آپ کی پرواہ نہ کرتے, لولا دعاؤکم, اگر تمہاری دعا نہ ہوتی. کیا مطلب؟ جب دعا ہوگی تو عرش والے رب بھی کمزور بندے کی, ٹوٹے ہوئے بندے کی, خستہ حالت والے بندے کی, بیمار بندے کی, دنیوی طور پر بے سہارا, بے یار و مددگار مدد, بے یار و مددگار شخص کی بھی پرواہ کرتے. ایک دفعہ پھر اسی آیت مبارکہ کو پڑھتے ہیں, بلکہ میرے ساتھ دہرا لیجئے, عجیب اللہ کے فضل و کرم سے یہ آیت مبارکہ ہے, میرے ساتھ دہرا لیجئے اور اسی پر سبق ختم ہو رہا ہے. قل ما یعبؤ بکم ربی لولا دعاؤکم, کہہ دیجئے, سب کہیں, کہہ دیجئے میرے رب تمہاری پرواہ نہ کرتے اگر تمہاری دعائیں, اگر تمہاری دعا نہ ہوتی. اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے مجھے آپ کو مصیبتوں کے آنے سے پہلے زیادہ سے زیادہ دعائیں کرنے کی توفیق دے.
और हमारी की हुई दुआओं की वजह से अपने फजल करम से आने वाली मुसीबतों से हमें महफूज फरमा ले, और मुसीबतों के आने के बाद हमें ऐसी दुआएं करने की तौफीक अता फरमाए जिनकी वजह से आई हुई मुसीबतें टल जाएं, दूर हो जाएं। ऐ मौला करीम, हमारी मजलिस को मुबारक बना, कहने सुनने की गलती को मुआफ फरमा, और जो ठीक बात आपकी तौफीक से कही सुनी गई है उसको कबूल फरमा। اللهم احسن عاقبتنا في امور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره اللهم استر عوراتنا وامن روعاتنا وتقبل توباتنا وعد علينا بخير يا اكرم المكرمين وصلى الله تعالى على خير خلقه وعلى اله واصحابه واهل بيته واتباعه الى يوم الدين آمين يا رب العالمين آمين يا رب العالمين.